بھوت تراب سمجھے ہیں
ہم صحابی اس کو ام الکتاب سمجھے ہیں، ہم اس حدیث کو ام الکتاب سمجھے ہیں۔ پیغام جیسے پہلے پہنچائے ہیں سبھی، جیسے پہلے بھی پہنچائے ہیں سبھی، پیغام جیسے پہلے بھی پہنچائے ہیں سبھی، حکم خدا ہوا کہ تو کہہ دے میرے نبی، اونٹوں کے پلانوں کا بنایا گیا منبر، پھر اس پہ کھڑے ہو کے یہ کہنے لگے سرور، آہے وہ من کو شرین کا اعلان ہو رہا ہے نبی کے وزیر کا، قریب عالی مقام ہے
Keep it.